السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرے واجب الاحترام عزیز ساتھیوں, فین فالوئنگ جتنے بھی ہیں, سب کو تہ دل سے سلام پیش کرتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ ہم سب کو قبول فرمائے, اللہ ہمیں معاف فرمائے. بھائی آپ جس چینل پہ مجھے لائف دیکھ رہے ہیں, شاہ سوار حنفی آفیشیل, شاہ سوار حنفی آفیشیل, اس پیج کو سبسکرائب بھی کریں, اس کو زیادہ سے فیس بک پیج ہے شاہ سوار خان آفیشیل, یہ فیس بک ہے شاہ سوار خان آفیشیل, یہ فیس بک ہے, اور یہ جو ہے شاہ سوار حنفی آفیشیل, یہ جو ہے یوٹیوب چینل ہے. بھائی اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں, اس کو سبسکرائب کریں, اور انشاءاللہ اس میں دینی جتنے بھی نعت ہیں, ابھی انشاءاللہ اس پہ عنقریب آج ہوگا یا کل ہوگا اس پہ ایک نئی نعت اپلوڈ ہوگی جو آپ لوگوں کو بالکل پسند آئے گی. کسورت دا محمد نو پیدا آؤٹ ڈور شوٹنگ بھی ہوئی انشاءاللہ. تو اس پیج کو زیادہ سے زیادہ شیئر کرے, اس کو لائک کرے, سبسکرائب کرے, بیل آئکن کو دبائے انشاءاللہ. آپ کا بہت بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.